नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये एक ऐसी आयत है जिसके बारे में कुरान पाक में भी तलकीन की गई कि इसके ज़रिए से जो है मदद हासिल की जाए, और इसके हवाले से बहुत सी अहादीस भी मौजूद हैं। जब मेरे नज़र से ये गुजरी तो मुझे इसकी ज़रूरत महसूस हुई कि मैं इस पर एक वीडियो बनाकर आपके सामने लेकर आऊँ, क्योंकि कुरान करीम में और हदीस में जो अमल का बताया गया हो वो बहुत पुरअसर और पावरफुल होता है। तो इसलिए ये मैं लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। इंशाअल्लाह ताला आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। ये इस आयत के बारे में ऐसा लिखा गया है कि जो भी इंसान इसको करता है उसकी हर हाजत पूरी होती है। गम है तो गम से अल्लाह ताला निजात देते हैं। कोई मुश्किल है, कोई अटका हुआ काम है तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उस मुश्किल से उस बंदे को निकाल देते हैं। उससे पहले जो हमने नया आगाज़ किया एक सेशन का, जिसमें हम आपसे एक सवाल पूछते हैं जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है, तो वो आप पहले सवाल सुन लें ताकि आप उसका जवाब कमेंट बॉक्स में दें। आज का हमारा जो सवाल है वो ये है कि तमाम अंबिया कराम, टोटल अंबिया कराम जो इस दुनिया में अल्लाह ताला ने भेजे, नबी और रसूल को टोटल कितने हैं, वो आपने जो है वो कमेंट में लिखना है कि कितने अंबिया कराम जो है वो अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में मबूस किया। अब चलते हैं अपने वजीफ़ा की जानिब। वजीफ़ा जो है वो ये है कि जो भी शख्स, जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जिस आयत का जिक्र किया है वो है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये पारा नंबर 18 आयत है जो सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 87 है। इसका तर्जुमा जो वो ये है कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तो पाक है, बेशक मैं ज़ालिमों में हो गया। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इस आयत को जिक्र किया है, और अल्लाह ताला ने फरमाया है, इससे अगली आयत को अल्लाह ताला फरमाया है कि इसी तरह से हम मोमिनीन को गम से निजात देते हैं, जिस तरह से हमने हज़रत यूनस अलैहिस्सलाम को गम से निकाला और उनकी हाजत रवाई की। तो इसके हवाले से बहुत सी अहदीस हैं, वो मैं आपसे जिक्र करूँ। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया है कि मैं आपको खबर देता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने दुआ का जिक्र किया ही था कि अचानक एक एराबी आ गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बातों में मशगूल कर लिया। बहुत वक्त गुजर गया। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से उठे और मकान की तरफ तशरीफ़ ले चले। मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे हो लिया। जब आपके घर के करीब पहुंचा तो मुझे डर हुआ कि कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में दाखिल ना हो जाएं, अंदर ना चले जाएं और मैं रह जाऊं। तो मैंने ज़ोर ज़ोर से ज़मीन पर पाँव मारकर चलना शुरू कर दिया। मेरी जूतियों की आहट सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ देखा और फरमाया, कौन, अबू इसहाक? मैंने कहा, जी हाँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या बात है? मैंने कहा, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अव्वल दुआ का जिक्र किया ही था, फिर वो एराबी आ गया और आपको बातों में मशगूल कर लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ वो दुआ वो हज़रत ज़ुन्नून अलैहिस्सलाम की है जो इन्होंने मछली के पेट में की थी, यानी ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन है। सुनो, जो भी मुसलमान किसी मामला में जब कभी भी अपने रब से ये पढ़कर दुआ करे तो अल्लाह ताला ज़रूर इसकी दुआ को कबूल फरमाते हैं। हदीस नंबर 2 जो इब्ने अबी हातिम में है कि जो भी हज़रत यूनस अलैहिस्सलाम की इस दुआ के साथ दुआ करेगा, अल्लाह ताला इसकी दुआ को कबूल फरमाएंगे और इसकी दुआ कभी भी रद्द नहीं होगी। हदीस नंबर 3 जो अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि इसी आयत में इसके बाद अल्लाह ताला का फरमान है कि हम इसी तरह मोमिनों को निजात देते हैं। यानी ये जो आयत है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये यूनस अलैहिस्सलाम के साथ ख़ास नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो भी मोमिन इसके ज़रिया से मुझसे किसी भी मामला में रहनुमाई के लिए
دعا کے لیے یا کسی بھی معاملہ میں اللہ تعالیٰ سے مدد کا طلبگار ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد ضرور فرمائیں گے۔ حدیث نمبر 4 ابن جریر کی ہے جس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خدا کا وہ نام کہ جس سے وہ پکارا جائے تو قبول فرما لے اور جو مانگا جائے وہ عطا فرمائے، وہ یونس علیہ السلام کی دعا میں ہے۔ حدیث نمبر 5 جو اس حدیث کے حوالے سے ہے وہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دعا جو حضرت یونس علیہ السلام کے لیے تھی کیا یہ انہی کے لیے خاص ہے یا تمام مسلمانوں کے لیے عام؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کیا تو نے قرآن پاک نہیں پڑھا کہ اس کا ترجمہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اس کی دعا قبول فرمائی، یعنی حضرت یونس علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی، اسے غموں سے چھڑایا، اور اسی طرح ہم مومنوں کو چھڑاتے ہیں، بس جو کوئی بھی اس کے ذریعہ سے دعا کرے اس سے اللہ تعالیٰ کا قبولیت کا وعدہ ہو چکا ہے۔ حدیث نمبر 6 ابن ابی حاتم میں ہے کہ کثیر بن سعید رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت امام بصری رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ اے ابو سعید، خدا کا وہ اسم اعظم کہ جب اس کے ساتھ اس سے دعا کی جائے تو اللہ تعالیٰ قبول فرما لے، اور جب اس کے ساتھ اس سے سوال کیا جائے تو عطا فرمائے، تو اللہ کا اسم اعظم کون سا ہے؟ آپ نے جواب دیا کہ اے برادر زادے، کیا تم نے قرآن کریم میں خدا کا یہ فرمان نہیں پڑھا؟ پھر آپ نے یہی دعائیں تلاوت فرمائی، یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور فرمایا بھتیجے یہی خدا کا وہ اسم اعظم ہے کہ جب اس کے ساتھ سے دعا کی جائے تو قبول فرماتا ہے، اور جب اس کے ساتھ سے مانگا جائے تو وہ ضرور عطا فرماتا ہے۔ یہ تمام احادیث جو میں نے آپ کے ساتھ ذکر کی ہیں تفسیر ابن کثیر کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 395 تک 396 پر یہ تمام احادیث ذکر ہیں۔ حدیث نمبر 7 جو اسی روایت کے اسی آیت کے حوالے سے ہے وہ یہ ہے کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جس مسلمان نے اپنی بیماری کی حالت میں 40 مرتبہ مذکورہ بالا آیت کریمہ پڑھ لی تو اگر اس بیماری میں وفات پا گیا تو 40 شہیدوں کا اجر پائے گا، اور اگر تندرست ہو گیا تو اس کے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے۔ تو یہ روایت، یہ آیت جو میں نے آپ سے ذکر کی ہے جو کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ہے، اس کو ایک حدیث میں اسم اعظم بھی بتایا گیا ہے، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا نام ہے کہ اس کے ذریعہ سے جب بھی اللہ تعالیٰ کو پکارا جائے گا تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور بضرور قبول فرمائیں گے۔ تو اب لوگ جو ہیں وہ یہی سوال کرتے ہیں کہ اس کا وظیفہ کس طرح سے کیا جائے گا، یعنی اس کو کس طرح سے پڑھا جائے گا۔ تو میرے نزدیک تو یہی ہے کہ انشاءاللہ جب بھی آپ کو کوئی مسئلہ درپیش ہو تو آپ اس کو کم از کم 500 دفعہ اس کو پڑھ لیں، کیونکہ ایک اور ویڈیو جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں جو کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کی ہے، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کثرت سے پڑھنے کا ذکر کیا تو مجدد علی ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ کثرت سے مراد 500 دفعہ پڑھنا ہے۔ تو آپ اس کو اسی طرح سے کریں گے کہ جب آپ دعا مانگیں گے تو اس سے پہلے کم از کم 500 دفعہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو پڑھ لیں گے، تو اس کے بعد آپ جو بھی دعا مانگیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کی وہ دعا ضرور بضرور اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے۔ تو اس ویڈیو کو میں نے اسی وجہ سے جو میں لے کے آئی ہوں کیونکہ قرآن پاک کی ایک تو آیت ہے، ایسی آیات جس کے بارے میں احادیث بھی متعدد جو احادیث موجود ہوں وہ آیت نہایت پاورفل ہوتی ہے، تو اس لیے یہ عمل میں لے کر آپ کے خدمت میں حاضر ہوئی ہوں تاکہ آپ اس عمل کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ کو پکاریں اور اپنی حاجتوں کو اللہ سے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کے ذریعہ سے آپ کو ضرور بضرور نوازیں گے، جو بھی آپ کی مشکلات ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں وہ اللہ تعالیٰ ضرور حل کریں گے۔ اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر آپ کو میری یہ کوشش اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ مزید لوگوں کا بھلا ہو سکے، تاکہ مزید لوگ جو ہیں وہ اپنی حاجتوں کو اس کے ذریعے سے اللہ سے مانگیں۔ اور اگر آپ اس ویڈیو کے حوالے سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور لکھتے ہیں، اور آپ ہمیشہ مجھ سے اجازت طلب کرتے ہیں کہ آپ اپنے وظیفہ کی اجازت جو ہے وہ دے دیا کریں، تو میں نے اسی طرح سے ہمیشہ اب جب نئی ویڈیوز دے رہی ہوں تو اجازت اس طرح سے عام کر رہی ہوں کہ جو بھی کمنٹ میں اپنا نام لکھ دے گا تو جیسے آپ کمنٹ میں اپنا نام لکھیں گے آپ کو اس وظیفہ کی آٹومیٹکلی اجازت ہو جائے گی۔ تو آپ بھی اگر اجازت طلب کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا نام لکھ دیں۔
اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ مزید اچھی ویڈیوز آپ کی خدمت میں آ سکیں۔ اور اگر آپ نوٹیفیکیشن کی صورت میں ویڈیوز کو چاہتے ہیں تو آپ بیل آئیکن یعنی بیل کا جو بٹن بنا ہوا ہے اس کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز آپ کے پاس نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، اسی کے ساتھ اجازت ہے، اللہ حافظ۔